السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید ہے کہ ہم سب رمضان المبارک کے فیوز و برکات سے مستفید ہو رہے ہوں گے۔ گزشتہ کی طرح امسال بھی صفحہ آن لائن کی طرف سے شروع ہو چکا ہے مسائل رمضان کا پروگرام۔ انشاءاللہ کل سے 9:45 پہ ہم لے کر حاضر ہوں گے آپ کے لیے یہ خاص پروگرام، جس میں آپ پوچھ سکیں گے رمضان سے متعلق مسائل، روزہ، زکوٰۃ، صدقہ فطر اور اعتکاف سے متعلق اہم مسائل۔ طریقہ وہی ہوگا کہ آپ اپنا سوال یوٹیوب کے کامنٹ باکس میں لکھیں گے، یا پھر اگر کوئی پریشانی ہو تو آپ ہمیں واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں۔ واٹس اپ نمبر ہے 8299624579۔ تو انشاءاللہ کل سے ملاقات ہوگی اور پھر آپ کے سوالات کے جوابات دیے جائیں گے انشاءاللہ۔